الله الرحمن الرحيم. فاتح بيت المقدس يوم شهادة شكم محرم الحرام حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے 22 لاکھ مربع میل کے رقبے پر اسلام کا جھنڈا لہرایا اور قبلہ اول بیت المقدس کی شاندار فتح کا صحرا بھی آپ کے سر ہے. آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا دور خلافت عدل و انصاف کا درخشندہ باب اور مثالی دور ہے, اور جس کے بارے میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتا. سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر.